अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हमारा जो लेक्चर है वो सिफ़ात आरज़ा का आरज़ा में है, सिफ़ात आरज़ा में है। और उसमें क्या हमने आज सीखना है, नून साकिन और तनवीन के कायदे। नून साकिन और तनवीन के कायदे में जो पहला कायदा हमने पढ़ा था इजहार, आज हम उसको पढ़ेंगे। नून साकिन और तनवीन के कायदे में इजहार किस तरह से किया जाएगा, ठीक है। उससे पहले हमारे लिए जानना ये जरूरी है कि नून साकिन और तनवीन क्या है। नून साकिन ये है कि नून के ऊपर ये जस्म की साइन हो या किसी भी हर्फ के ऊपर जस्म की साइन हो, वो साकिन होता है। नून साकिन, नून के ऊपर जस्म की साइन हो तो वो नून साकिन कहलाता है। और नून तनवीन क्या है, दो जबर दो जेर दो पेश को तनवीन कहते हैं। अगर ये नून के ऊपर हो तो उसको नून तनवीन कहा जाता है, ठीक है। अब क्या पढ़ते हैं हम, इजहार। इजहार क्या होता है, इजहार का लग़वी मायने है जाहिर करना। इस्तिलाह तजवीद में हरूफ को इसके मखरज से बगैर किसी तगय्युर और गुन्ना के अदा करने को कहते हैं। तगय्युर होता है कि तब्दीली या बदलने को कहते हैं, और गुन्ना मतलब आपको पता है, गुन्ना करना, नाक में नून की आवाज को रखना, उसको कहते हैं। इस्तिलाह तजवीद में हर्फ को इसके मखरज से बगैर किसी तगय्युर और गुन्ना के अदा करने को कहते हैं। यानी कि इसमें हमने गुन्ना नहीं करना। इस इजहार में क्या होगा, नून साकिन में इजहार का क्या है कि इजहार गुन्ना नहीं करना, बगैर गुन्ना के जाहिर करके ये हर्फ पढ़े जाएंगे। ये हर्फ जो है नून साकिन बगैर गुन्ना किए पढ़ा जाएगा। जब नून साकिन और तनवीन के बाद हरूफ हल्की में से कोई हर्फ आ जाए तो वहां इजहार होता है और इसको इजहार हल्की कहते हैं। इजहार हल्की किसे कहते हैं, जहां पर नून साकिन और तनवीन के बाद हरूफ हल्की में से कोई हर्फ आ जाए तो वहां इजहार होता है और इसको इजहार हल्की कहते हैं। या आपने पास नोट्स बनाने हैं। और हरूफ हल्की क्या है, हलक के 3 हिस्से हैं, वहां से ये 6 हर्फ अदा होते हैं। ये 3 मखारिज हैं। जिन्होंने मखारिज की वीडियोस अभी तक वॉच नहीं की वो प्रीवियस लेक्चर्स देखें। आप यूट्यूब पर भी जो डाले गए हैं लेक्चर्स, आप वहां से पहले देखें मखारिज की वीडियोस, देन फिर आप ये सिफात के लेक्चर्स स्टार्ट करें सीखना। हरूफ हल्की 6 हैं, ह, हमजा, हा, आइन, खा, गईन, ये हरूफ हल्की हैं। जहां पर नून साकिन के बाद हरूफ हल्की में से कोई लफ्ज आ जाएगा, हर्फ आ जाएगा, तो वहां पे इजहार होगा, यानी कि नून को जाहिर करके पढ़ा जाएगा। इजहार अब किस तरह से, अब पहली जो उसकी मिसाल है, यहाँ देखिए नून साकिन और तनवीन के बाद हरूफ हल्की की मिसालें अब आगे हम पढ़ने लगे हैं। पहले हमजा, ह, आइन, ये लाइन वाइज आपके जो है ये आपको जो है मिसालें दी गई हैं। या हम सीखते हैं नून साकिन की सबसे पहले मिसाल, फिर उसके बाद हम तनवीन की पढ़ेंगे। हमजा यानी कि नून साकिन के बाद अब ये हमजा, हमजा किस में से है, हरूफ हल्की में से है। यहाँ पे क्या होगा, इजहार होगा। ये हम सिफात आरजा पढ़ रहे हैं और उसमें नून साकिन और तनवीन के कायदे में से हम इजहार का कायदा पढ़ रहे हैं। हमजा, मीम, नून साकिन के बाद क्या है, हमजा है, ये हरूफ हल्की में से है, तो यहाँ पे नून को इजहार करके जाहिर करके पढ़ेंगे। मन मना, मन मना, यानी कि यहाँ पे हम गुन्ना नहीं करेंगे, किसी किस्म का कोई तगय्युर नहीं करेंगे, गुन्ना नहीं करेंगे। मन मना। इस आगे देखिए, हा, नून साकिन में, मिन हा दिन, मिन हा दिन, मिन हा दिन, मतलब गुन्ना नहीं करेंगे, जाहिर करके पढ़ेंगे। आइन की, अनअमत, अनअमत, अनअमत। आगे तनवीन के एग्जांपल्स देखें, कफारिन, असीमिन। आगे यहाँ क्या है, 2 जेर हैं, तनवीन है, तनवीन के बाद हमजा आ जाएगा। हमजा क्या है, हमजा ये किस तरह से, ये देखें खाली अलिफ है, उसके ऊपर छोटा सा हमजा है और उसके ऊपर जबर है, तो मतलब कि हमजा भी किस में से है, हरूफ हल्की में से है। और दूसरी बात, जब अलिफ खाली होता है
تو وہ الف ہی کہلاتا ہے. جب اس کے اوپر جزم یا زبر زیر پیش میں سے کوئی بھی حرکت یا دو زبر دو زیر یا دو پیش کوئی بھی حرکت آ جاتی ہے. اوکے جب حمزہ کیا جب الف کا جو ہے نا الف خالی ہوتا ہے تو وہ الف کہلاتا ہے. جب اس کے اوپر کوئی بھی حرکت آ جاتی ہے, حرکت کسے کہتے ہیں؟ زبر زیر پیش یا ساکن جزم شد مد کچھ بھی آ جاتا ہے تو وہ کیا بن جاتا ہے؟ حمزہ بن جاتا ہے. دو زبر دو زیر دو پیش آ جاتا ہے تو یہ الف جو ہے یہ حمزہ بن جاتا ہے. تو ہم کیا کریں گے, یہاں پہ تنوین ہے, تنوین کے بعد حمزہ ہے تو ہم یہاں پہ ہم اظہار کریں گے. تنوین کے بعد حمزہ ہے, حمزہ کس میں سے ہے؟ حروف ہلکی میں سے ہے, تو یہاں پہ ہم اظہار کریں گے. کفار ان اسیم ان, یعنی کہ یہاں پہ غنہ نہیں کریں گے. ویسے تنوین پہ غنہ ہوتا ہے لیکن جہاں پہ تنوین کے بعد حروف ہلکی آئے گا وہاں غنہ نہیں کریں گے. کفار ان اسیم ان, جیسے یہاں پہ نون ساکن ہے پھر حروف ہلکی ہے من آمنا من آمنا من آمنا, اس طرح سے. ٹھیک ہے. پھر قوم ہادن, قوم ہادن, یعنی کہ میں یہاں پہ غنہ نہیں کر رہی, یہاں پہ اظہار کر رہے. قوم ہادن, یہاں بھی حروف ہلکی میں سے ہے. اس لیکچر کو آپ نے یاد سمجھنے سے پہلے آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ حروف ہلکی کون کون سے ہیں. آپ نے اس کو یاد کرنا ہے, پھر آپ نے تنوین اور نون ساکن کو مد نظر رکھنا ہے, اور پھر آپ نے اس کو. اب آپ کی آواز ٹھیک آ رہی ہے؟ اب آپ کو میری آواز ٹھیک آ رہی ہے؟ باقیوں کو بھی میری آواز کٹ رہی ہے کیا؟ نو مس. ٹھیک ہے. اوکے ٹھیک ہے. ہاں جی نیٹ ایشو ہوگا آپ کا شاید. قوم ہادن, قوم ہادن یعنی کہ یہاں پہ اظہار ہو رہا ہے. آگے کیا ہے؟ سمیع, یہاں پہ دو پیش ہیں یعنی تنوین ہے, تو تنوین کے بعد حروف ہلکی میں سے آ جائے تو یہاں پہ اظہار ہوگا. ظاہر کے پڑھیں گے, غنہ نہیں کریں گے. سمیع علیم, سمیع علیم, سمیع علیم. آپ نے یاد رہے آپ کو کہ آپ نے مخارج کا صفات کا بہت خاص خیال کرنا ہے, یہی تجوید ہے. اسی طرح سے ہم قرآن پاک کو پڑھتے ہیں. اچھا جی نیکسٹ کیا ہے؟ ہا کی ایگزامپل. ہا بھی حروف ہلکی ہے. اب دیکھیں یہاں پہ نون ساکن ہے, اس کے بعد ہے ریڈ کلر کا ہا. نون ساکن کے بعد حروف ہلکی آ گیا تو یہاں پہ اظہار ہوگا. ونحر, ونحر, ونحر. یہ والا جو را ہے یہ موٹا پڑا جائے گا. آپ نے پریویس لیکچر دیکھنا, وہاں پہ را کے بھی ہم نے قاعدے پڑھے تھے کہ را کو کہاں پہ موٹا پڑا جائے گا. جہاں پہ را ساکن ہو, اس سے پہلے والا حرف زبر ہو تو را کو موٹا پڑا جائے گا. یہ آپ نے ہر چیز کا دھیان رکھ کے آپ نے پڑھنا ہے. ونحر. آگے غین, فسینغضون, فسینغضون. یہاں پہ نون ساکن پھر غین ہے, غین حروف ہلکی میں سے ہے. فسینغضون من خیر, من خیر, ظاہر کیا نون کو. آگے تنوین میں دیکھیں علیم حکیم, علیم حکیم. ما ان, اب یہاں بھی حمزہ ہے, دو تنوین ہے, دو زبر ہے, تو اس کے بعد غین ہے تو یہاں پہ بھی ہم اظہار کریں گے. ما ان غدا, ما ان غدقن. ما کے اوپر مد ہے, ہم اس کو لمبا کریں گے. ما ان غدقن. کرۃ خاسرۃ, کرۃ خاسرۃ, کرۃ خا, کرۃ خا, کرۃ خا. ما ان غدقن علیم حکیم. ونحر. اب یہ یاد کرنا ہے آپ نے کہ جہاں پر حروف ہلکی آئے نون ساکن کے بعد یا تنوین ہو کسی بھی حرف پہ اور اس کے بعد حروف ہلکی آئے تو وہاں پہ آپ نے اظہار کرنا ہے, غنہ نہیں کرنا ہے. وہاں پہ تغیر اور غنہ نہیں کریں گے.
یعنی کہ اس کو کیا کہتے ہیں ہم، جب نون ساکن اور تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے کوئی حرف آ جائے تو وہاں اظہار ہوتا ہے اور اس کو اظہار حلقی کہتے ہیں. میں آپ سے یہ پوچھ سکتی ہوں کہ اظہار حلقی کیا ہوتا ہے؟ تو اس کو اظہار حلقی کہتے ہیں. یہاں تک کچھ سمجھ نہ آئی ہو تو جی پوچھ لیجیے. یہاں تک کچھ نہ سمجھ آئی ہو تو پوچھ لیجیے، چیٹ میں پوچھ لیجیے. یہاں تک سب کلیئر ہے آپ کو؟ یہاں تک آپ کو کلیئر ہے؟ اوکے جی اسٹوڈینٹس، تو ایک آپ سب کے لیے اناؤنسمنٹ ہے، وہ یہ کہ اچھا جی ہمارے جو تجوید کورس ہے وہ انشاءاللہ تعالیٰ کل سے اسٹارٹ ہو رہا ہے، 13 اکتوبر سے. تو آپ سب یہ اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور بتائیں فیمیلز کو کہ وہ بھی اس کو سیکھیں. اور آپ کو اس کے بعد کورس کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ سرٹیفکیٹ بھی دیا جائے گا، اور آپ کا اس کے بعد ٹیسٹ ہوگا جس کی بنا پہ آپ کو سرٹیفکیٹ دیا جائے گا. تو اس کے لیے آپ لوگ اس کو زیادہ سے زیادہ پریکٹس کرو، اس کو یاد کرو، اس کے نوٹس بنائیں آپ لوگ. اور جو بھی تجوید کورس میں پارٹیسپیٹ کرنا چاہ رہے ہیں، انرول ہونا چاہ رہے ہیں، تو آپ اس نمبر پہ، نیچے دیے گئے نمبر پہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں اور ڈائریکٹ آپ جو ہے ایڈمیشن آپ رجسٹر کروا سکتے ہیں اپنے آپ کو. اوکے جی، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا. یہاں تک کچھ نہ سمجھ آئی ہو تو وہ ضرور پوچھیں. اوکے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جو چینل پہ نئے ہیں وہ ضرور چینل کو سبسکرائب کر دیجیے تاکہ آپ کے پاس جو ہے آنے والی نیو ویڈیوز اور نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے اور تجوید سیکھیے اور آگے بھی اس کو پھیلائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.